السلام علیکم ناظرین، میں ہوں منیر نذیر اور پنڈی نیوز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آزاد ہیں آپ، آزاد ہیں، یہ قائد اعظم محمد علی جناح کا نعرہ تھا۔ ناظرین، آج کا جو 77واں یوم آزادی ہے وہ ہم سول ڈیفنس راولپنڈی کے ڈپارٹمنٹ سے منا رہے ہیں۔ تو ناظرین، ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے سول ڈیفنس کے جوانوں سے، افسران سے اور ان کی فیملی سے، اور دیکھتے ہیں کہ وہ جشن آزادی کا پروگرام کیسے منا رہے ہیں۔ آئیے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں۔ ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سول ڈیفنس کے ایڈیشنل چیف وارڈن راجہ عامر اقبال صاحب۔ تو ان سے پوچھتے ہیں کہ جو 77واں یوم آزادی وہ سول ڈیفنس کے جوانوں کے ساتھ، افسروں کے ساتھ اور ان کی فیملی کے ساتھ منایا، ان کو کیسا لگا، کیسا فیل کیا؟ جی سر، السلام علیکم، پنڈی نیوز میں آپ کو خوش آمدید، بہت شکریہ آپ تشریف لائے۔ سر، آپ کو 77واں یوم آزادی مبارک ہو۔ شکریہ، تھینک یو ویری مچ، آپ کو بھی بہت بہت ایکچولی مبارکباد۔ یہ پوری قوم کے لیے ہے، صرف ہم لوگوں کے لیے نہیں۔ اور حقیقت اور سچ یہ ہے کہ آج آپ نے دیکھا سول ڈیفنس پنڈی نے جس طریقے سے یہ آرگنائز کیا ہے آج کا فنکشن، یہ بیسیکلی یہ اس کی خود عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان میں لوگوں کو پاکستان سے کتنی محبت ہے، اور خاص طور پہ شہری دفاع کی کتنا کنسرن ہے ان کو پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے ساتھ، اس کی سیکورٹی کے ساتھ۔ سول ڈیفنس کے آرگنائزیشن کو دیکھیں تو اس کے اندر والنٹیئرس ہیں آپ کے ساتھ، سینئر ایگزیکٹوز ہیں جیسے زائد صاحب میرے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ڈسٹرکٹ آفیسر ہوتے ہیں وہ طالب صاحب میرے ساتھ یہ کھڑے ہوئے ہیں جو آفیشلی طور کے اوپر ساتھ ہوتے ہیں ہمارے ساتھ۔ تو یہ سارے مل کے ایک گلدستہ ہے بیسیکلی۔ ابھی اسسٹنٹ ڈائریکٹر صاحبہ آپ نے دیکھی، وہ بھی آئی ہوئی تھیں، اور چیف وارڈن صاحب بھی یہاں موجود تھے۔ سارے والنٹیئرس، ان کی فیملیز یہاں پہ جو موجود ہیں، وہ مقصد یہی ہے ان کا کہ پاکستان کی آزادی کی سیلیبریشن کر کے ایک پیغام دینا ہے کہ ہمیں کتنی محبت ہے اپنے وطن کے ساتھ، اور ہم کتنے کنسرن رکھتے ہیں، اور کتنی حد تک ہم اس کے اندر اس کی ڈیولپمنٹ، اس کی سیکورٹی، اس کے معاملات میں حصہ ڈال رہے ہیں۔ اور یہ سب ولنٹیئر کام ہے بیسیکلی۔ اور میرے خیال میں 77 ایئرس، جس طرح آپ نے حفیظ صاحب کہا ہے، یہ بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے پاکستانیوں پر۔ اگر ہم دیکھیں تو جس طریقے سے اس وقت غازہ میں ہو رہا ہے، جس طریقے سے آپ دیکھیں یوکرین میں ہو رہا ہے اور باقی دنیا کے ملکوں میں، آپ نے دیکھا پچھلے ہفتے انگلینڈ میں جو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کلاتی ہے، مدر آف جمہوریت ہے بیسیکلی، وہاں بھی وہ لوگ جو وہاں کے شہری نہیں ہیں ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس اگر اپنے ملک کی مٹی نہیں رہتی ہے، چاہے آپ کسی بھی دنیا میں ڈیول نیشنلٹی لے لیں، وہ کسی وقت بھی وہاں سے نکالے جا سکتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی نعمت ہے، ہم سب کو مل کے اس کو بنانا ہے، اور اس کے اندر ہم نے اس کی ڈیولپمنٹ میں ہر انسان نے جو پاکستانی ہے اس نے اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ یہ صرف حکومت کا کام نہیں ہے، یہ سرکاری محکموں کا کام نہیں ہے، یہ کوئی کسی بزنس پیپل کا کام نہیں ہے، یہ کسی ایگریکلچر سیکٹر سے ریلیٹڈ لوگوں کا کام نہیں، یہ ایک اجتماعی کام ہے جس کے اندر انٹلیکچوئل بھی شامل ہیں، آپ کے جرنلزم جیسے آپ لوگ ہیں وہ بھی شامل ہیں، ہر فرقے کا بندہ، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے بھی تعلق رکھتا ہوں۔ میں تو یہاں کہوں گا، یہاں میں پیغام دینا چاہوں گا کہ پاکستان کے اندر جو مائنورٹیز ہیں ان کو بھی اگر آپ دیکھیں تو بہت، ہم جب اپنے انڈیا میں دیکھتے ہیں مائنورٹیز کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پہ ان کے ساتھ ایسا نہیں ہو رہا ہے، ایکول ان کو رائٹس ملے ہوئے ہیں، اور یہی قائد اعظم کا ویژن تھا۔ اگر میں یہاں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کا پہلا جو اینتھم تھا وہ ایک جگن ناتھ آزاد جو ہندو تھے انہوں نے لکھا تھا، مینڈل ساتھ آزاد بھی لکھتے تھے وہ، اور وہ 1952 تک وہی اینتھم چلا پاکستان میں۔ حفیظ جلندر صاحب نے پھر یہ بات میں جو آج کل ہم یوز کرتے ہیں قومی ترانہ دیا۔ تو بات یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے زندگی میں اس ترانے کو جو انہوں نے دیا تھا، انہوں نے کوئی ڈیفرینشیشن نہیں کی اس کے اندر۔ تو ہمیں بھی یہ ٹالرنس رکھنی ہے، انٹر فیتھ ہارمونیس ریلیشن جو ہے دنیا میں بہت بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ تو میرا پیغام ہوگا پورے پاکستان میں کہ دیکھیں، آپ سول ڈیفنس کے جذبے سے آپ بھی انسپائر ہوں، اور پاکستان کے اندر ایک ولنٹیئر کے طور کے اوپر اپنے اپنے ضلع میں پاکستان کی ڈیولپمنٹ میں اپنا حصہ ڈالیں۔
अच्छा सर, काइंडली ये भी बता दें कि पाकिस्तान बनने के बाद सिविल डिफेंस कब कायम हुआ और उसकी क्या जिम्मेदारियाँ थी, वो जिम्मेदारियाँ क्या निभा रहे हैं? पाकिस्तान में ये 1952 का एक एक्ट है जी, सिविल डिफेंस एक्ट है, जिसके नीचे ये अदारा बना, ये सूबों में भी इसके अपने डायरेक्टर और डायरेक्ट्रेट बना हुआ है। बेसिकली होम डिपार्टमेंट इसको देखता है सूबों में, लेकिन नेशनल लेवल के ऊपर भी एक पूरा डिपार्टमेंट है जिसके अंदर डायरेक्टर जनरल होते हैं, जो कि बेसिकली हमारे सिविल डिफेंस पूरे सूबों के जो डायरेक्ट्रेट हैं उसके साथ वो लिंक्ड हैं और कोऑर्डिनेशन के नीचे वो काम करते हैं। बेसिकली मकसद सिविल डिफेंस का यह है कि जब लड़ाई या कोई ऐसा मौका आता है तो आपको पता है कि जो बाकी रेगुलर आपकी जितनी भी फोर्सेज हैं वो बॉर्डर की तरफ चली जाती हैं, तो फिर जो इसका शहरों का कंट्रोल है वो सिविल डिफेंस को मिल जाता है। हम लोग इसके अलावा पीस टाइम के अंदर कोई सैलाब आ जाए, कोई अर्थक्वेक आ जाए, कोई वायलेंस हो, एक्सट्रीमिज्म हो, किसी बिल्डिंग में आग लग जाए, तो आप देखते हैं 1122 के साथ ये काली वर्दी वाले उनसे पहले वहाँ पहुँचते हैं। ये वॉलंटियर्स, ये सिविल डिफेंस, यही हैं वो लोग जो अपने इलाके में लोगों को पहचानते भी हैं कि कौन आउटसाइडर है और कौन वहाँ का लोकल है। कंसेप्ट यही है कि आप अपने इलाके में अपनी तंजीम के थ्रू फौरी तौर पर सिविल डिफेंस के ऑफिस में अगर कोई मशकूक चीज़ होते हुए देखें तो आप फौरी तौर पर आगाह करते हैं, और उसके बाद डीसी साहब क्योंकि कंट्रोलर होते हैं अपने ज़िले के, तो वो फिर डीसी ऑफिस के थ्रू पुलिस और बाकी मुतलका जो महकमे हैं वो फौरन उसके ऊपर एक्शन लेते हैं। सर, आपके करीब आज़ादी का हकीकी मायने का शॉर्टकट और मुख्तसर सा सर बयान। देखें, हकीकी मायने आज़ादी के ये हैं कि जिस मिट्टी में आप खड़े हों और आपको ये खौफ ना हो कि आपको इस धरती से निकाल दिया जाएगा, यही आज़ादी है। आप किसी भी दुनिया के डेवलप कंट्री में चले जाएं, आप वहाँ ड्यूल नेशनलिटी ले लें, हम ट्रैवल करते हैं, मुख्तलिफ मुल्कों में जाते रहते हैं, वहाँ पे लोगों को देखते हैं, लोग सहमे रहते हैं, बिकॉज उनको ये डर रहता है कि किसी वक्त भी ये मिट्टी उनके लिए तंग कर दी जाएगी। सो आज़ादी का जो असल अगर आपने कंसेप्ट समझना है तो जब आपको अपनी मदरलैंड के साथ प्यार होता है, आपको पता होता है ये धरती आपकी है और ये धरती आपसे कोई छीन नहीं सकता है, वही आज़ादी है और यही पाकिस्तान की नेमत है। बहुत बड़ी, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया जनाब। नासरीन, इस वक्त हमारे साथ सिविल डिफेंस के जवान मौजूद हैं, तो उनसे भी पूछते हैं कि वो जो 77वां यौम आज़ादी है वो कैसे मनाया। जी सर, अपना तारुफ कराइएगा। जी अस्सलाम वालेकुम जी, मैं ग्रुप वार्डन सैयद इसरार अली शाह, अलहमदिल्ला के मुझे जो है तमगा इम्तियाज से भी नवाजा गया है और गोल्ड मेडल से भी नवाजा गया है, और चीफ वार्डन साहब ने तमगा खिदमत दी, मुझे पिंडी में मिला है, तो अलहमदिल्ला जश्न-ए-आज़ादी सब को बहुत बहुत मुबारक हो, और अलहमदिल्ला बहुत अच्छा प्रोग्राम यहाँ रहा है हमारा, बहुत अच्छा। आपको कैसा महसूस हुआ ये जो 77वां यौम आज़ादी था, इसमें फैमिलीज भी थे, जवान भी थे, अफसरान भी थे? मुझे बहुत अच्छा लगा जी, बहुत कंट्रीब्यूशन की है हर एक ने, तो अलहमदिल्ला हर एक जवान जो है, बूढ़े जवान, औरतें, बच्चे, सब में जोश व खरोश है बहुत, तो अल्लाह का बड़ा शुक्र है, बहुत अच्छा जो है ना। आप क्या कहना चाहेंगे? बहुत अच्छा लग रहा है जी, फैमिली का गेट टुगेदर था तो ये इधर आके बहुत अच्छा लगा जी। आप? बहुत अच्छा लगा जो, लेकिन हमें ये भी चाहिए कि हमारा इदारा जो है उनको प्रेस करे कि जिन्होंने तमगा इम्तियाज़ हासिल किया। अभी ये मेरे वालिद साहब हैं, फिर मैं आया हूँ, अब इनको तमगा इम्तियाज़ मिला, लेकिन पता यहाँ पे किसी को भी नहीं है कि तमगा इम्तियाज़ इनको मिला है, तो मेरी ये गुजारिश है हायर अथॉरिटी से कि इनको भी प्रेस किया जाए, लोगों को बताया जाए ताकि उनमें भी जज्बा जहाद पैदा हो, ताकि काम करें। नाजरीन, सिविल डिफेंस का जो प्रोग्राम था आज की, ये वो सिंगर है कुरर जिसने जो मिली नगमे थे उसको पार्टिसिपेट किया, उसमें विन भी किया, तो सुनते हैं, मिलाते हैं जी। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। 77वां यौम आज़ादी मुबारक हो आपको भी, आप सबको। अच्छा, आपने बड़े अच्छे मिली नगमे भी गाए, प्राइज भी हासिल किए, वो तो सिविल डिफेंस वालों के लिए था जी, तो पाकिस्तानियों के लिए क्या होगा? उनके लिए भी तराना हो जाए फिर जी, पेश कीजिए। जज़्बाए दिल घर में चाहे हर चीज़ लगा दिल आ जाए, मंजिल के लिए दोनों चलो और सामने मंजिल आ जाए,
اے جذبائے دل گھر میں چاہو. اب ہم کشمیر کو تو بھول نہیں سکتے, تو کشمیر کے لیے بھی ایک ہو جائے. کریو مانز جگر جا چنو مائے مشانی وطن بخیر بہار چمن نہیں بھولے میرے وطن میرے وطن. پیغام کیا دینا چاہیں گے پاکستانیوں کو؟ میں آپ سب کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ ہم سب کو اتحاد کے ساتھ رہنا چاہیے, اور آپ سب کو مبارک ہو 14th اگست. بہت شکریہ, تھینک یو. ناظرین, 14 اگست کا مقابلہ بھی تھا, ملی نغمے بھی تھی اور گیم بھی تھا. تو بچے سے پوچھتے ہیں, بیٹا یہ ٹرافی آپ نے ون کی ہے؟ جی. کس چیز کا مقابلہ تھا؟ اخباروں کا. اخباروں کا کیا کیا اخباروں کے ساتھ؟ وہ پھاڑنے تھے. کس طرح؟ ہاتھوں سے. ہاتھوں سے پھاڑنے تھے. تو کتنے اخبار پھاڑے ہیں؟ شاید 5-6. شاید کا کیا مطلب ہے؟ آپ کو پتہ نہیں کتنے پھاڑے؟ میں نے دیکھی نہیں. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ سول ڈیفینس آفیسر کے طالب صاحب موجود ہیں, جنہوں نے یہ 14 اگست کا پروگرام اتنا اچھا سجایا, اتنا خوبصورت بنایا کہ 77واں یوم آزادی کا جو پروگرام ہے اس کا مزہ آ گیا. جی سر, السلام علیکم, پنڈی نیوز میں آپ کو خوش آمدید. تھینک یو ورمہ جی, بہت شکریہ. سر, کتنا ایکسپیرینس ہے یہ تقریبات کا انتظام کرنے کا, 77واں یوم آزادی, تھوڑی گپ شپ بھی ہو جاتی ہے؟ ہاں, بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. آپ نے ہمیں یاد بھی کیا اور بتایا بھی. یہ 77واں جو یوم آزادی منا رہے ہیں, مجھے 31 سال ہو گئے ہیں, 31 ایئرز, اور ہر سال جوش و خروش سے ہم مناتے ہیں, اور اس سال زیادہ ہی جوش و خروش تھا. اور ہماری تنظیم جو سول ڈیفینس آرگنائزیشن ہے, جو ولنٹیئرز ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور پاکستان کی خدمت کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتنے بھی یہ لوگ ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے آئے ہوئے ہیں, اور بے لوس خدمت گار ہیں, اور یہ بزنس مین ہیں, کوئی عام آدمی نہیں ہے, اور اچھے کھانے پینے والے گھرانے سے ہیں. لیکن جب بھی پاکستان کی بات ہوتی ہے, پیٹریوٹزم کی بات ہوتی ہے, تو ہر اول دستے کا یہ کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے. جب بھی کبھی کوئی بارڈر پہ ٹینشن ہوتی ہے, تو آپ ان کو جب بھی آپ, یا قدرتی آفات آتے ہیں جیسے نالہ لئی میں طوفان آتی ہے, ہیوی بارشیں شروع ہو جاتی ہیں, ہیوی رین شروع ہوتی ہے, موسلا دھار بارشیں, یا کوئی ایسے زلزلہ یا قدرتی آفات ڈینگی کے حوالے سے آئیں, تو یہ آپ کو ہمیشہ ہر اول دستے کا کردار ادا کرتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ لوگ وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو ایک خصوصی ہدایات ہے, کہ یہ صرف اور صرف عوام کی خدمت کرنا, عوام کے لیے ہی ان کا آگے جینا اور مرنا ہے ان کے لیے. اچھا طالب صاحب, یہ بھی بتائیں, آزادی کا موقع ہے, 12 کے بعد مری روڈ پہ راول پنڈی میں ون ویلنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے, قانون کی خلاف ورزی بھی ہو رہی ہوتی ہے, 14 اگست بھی منا رہے ہوتے ہیں, تو جو سول ڈیفینس کے نوجوان ہیں, وہ جو بچے, وہ جو قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہوتے ہیں, ویلنگ کر رہے ہوتے ہیں, جو اپنی جان پہ کھیل رہے ہوتے ہیں, ان کے ڈیفینس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں سر؟ بڑا اچھا کوشچن کیا ہے. یہی تو ان میں اور ہم میں فرق ہے, کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ پری ڈیزاسٹر, ہمارا سول ڈیفینس کا آرگنائزیشن کا مقصد یہی ہے کہ پری ڈیزاسٹر ان کو ٹریننگ دی جائے. اللہ نہ کرے کہ کوئی حادثات رونما ہوں, حادثہ رونما ہونے سے پہلے ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے. اور یہ جو آپ ون ویلنگ کے حوالے سے کہہ رہے ہیں, یا کوئی ایسی جو آتش بازی, یا کوئی ایسی چیز جو پاکستان کے اگینسٹ ہو, ملک دشمنی کے مترادف ہو, وہ ہمارا سول ڈیفینس آرگنائزیشن کا کوئی نمائندہ یا جو سمجھ بوجھ رکھنے والا بندہ ہے, وہ کبھی بھی نہیں کرے گا. اور یہی ٹریننگ ان کو دیتے ہیں کہ جو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور انسانیت کی خدمت کے لیے کام کریں. آپ نے جب بھی دیکھا ہوگا کہ یہ بڑھ چڑھ کے کام کرنے والے لوگ ہیں, اور انسانیت کی خدمت کرنے والے لوگ ہیں یہ. اور یہ ون ویلنگ یا اس طرح کے جو اوٹ پٹانگ لوگ ہیں, اس طرح کے کبھی بھی سول ڈیفینس کا کوئی نمائندہ آپ کو نظر آئے گا, یہ ان کو روکتا ہوا نظر آئے گا, یہ ان کی ہیلپ کرتا نظر آئے گا, یہ اگر وہ گرتا ہے اس کی فرسٹ ایڈ دینے کے لیے نظر آئے گا. یہ نمائندے وہ ہیں, اور یہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں. سر, آزادی کے حقیقی معنی کیا ہیں آپ کی سوچ میں, نظریے کے مطابق؟ آزادی وہ ہے کہ جو انسان اپنے آپ کو خود مختار سمجھتا ہو,
اور یہ سمجھتا ہو کہ میں اپنے آپ اور اپنا ضمیر میرا مطمئن ہے اور میں نے انسانیت کی خدمت کرنی ہے، چاہے وہ اس ملک میں ہے، اور ملک کی آزادی کا وہی بندہ جان سکتا ہے جو حقیقی معنوں میں آزاد ملک میں رہتا ہو۔ آپ اگر آزادی کا معنی پوچھنا چاہتے ہیں تو انڈیا سے پوچھیں، انڈیا میں رہنے والے مسلمانوں سے پوچھیں، آکوپائڈ جو کشمیر ہیں ان سے پوچھیں، غزہ میں رہنے والے لوگوں سے پوچھیں کہ آزادی کیا چیز ہے۔ یہ ایک نعمت ہے اور ہم لوگ جو ان سے اس نعمت سے مستفید ہو رہے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حقیقی معنوں میں ہم آزاد ہیں، اور الحمدللہ اور یہ لوگ جو ان سے پرفارم کر رہے ہیں پاکستان کی قوم اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کام کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ سول ڈیفینس کے جوان موجود ہیں ذیشان، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو 77واں یوم آزادی کا جو پروگرام منایا گیا، انہوں نے کیسے تیاری کی؟ سارے جوان اس ٹائم موجود ہیں پاکستان کے دفاع کے لیے بھی، پاکستان کی عوام کی حفاظت کے لیے بھی، اور پاکستان کی جو 77ویں آزادی ہے اصل میں جو آزادی کا مقصد ہے وہ بھی ان سے پوچھتے ہیں۔ جی سر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ ذیشان بھائی، یہ بتائیں کہ آزادی کا اصل مقصد کیا ہے؟ آزادی صحیح معنوں میں، وہ آزادی نہیں کہ جو بندہ کہ جی میں آزاد ہوں، قانون کی خلاف ورزی بھی کرتا ہے، جو چاہے وہ کرتا ہے۔ جی بعض لوگ ہمیں پاکستانی ایسے شہری بھی ملتے ہیں جو ہمیں سن کے ان کے الفاظ سن کے بڑا دکھ ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں جی پاکستان میں کون سا قانون ہے؟ اس قسم کی ہمیں آزادی نہیں چاہیے، ہمیں وہ آزادی چاہیے جس کا سر سید احمد خان صاحب نے، علامہ اقبال صاحب نے، قائد اعظم بانی پاکستان رحمت اللہ نے جو آزادی ہمیں سکھائی تھی، اس کا حقیقی مطلب بتائیں۔ جی آزادی کا اصل جو مفہوم اور معنی ہے وہ یہی ہونا چاہیے کہ ہمارے صرف جسم آزاد نہیں ہونے چاہیے، ہمارے ضمیر آزاد ہونے چاہیے، اور جب تک ہمارے ضمیر آزاد نہیں ہوں گے ان قیدوں سے جن میں ہم جکڑے ہوئے ہیں، تو ہماری قوم آزاد نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے حقیقی آزادی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ضمیر کا آزاد ہونا، جسم تو ہمیں آزاد نظر آ جاتا ہے لیکن ضمیر کا آزاد ہونا انسان کو خود پتہ ہوتا ہے کہ میں آزاد ہوں یا نہیں۔ اچھا، آج آپ نے یہ آزادی کے پروگرام کی تقریب کا انتظام بھی کیا، آپ کو کیسا لگا؟ کہیں مشکلات بھی پیش آئیں، کہیں آسانیاں بھی ہوئیں، لیکن جذبہ کیا تھا کہ 77واں یوم آزادی منانا ہے؟ اس تیاری میں آپ کو کیسا لگا تیاری کرنے میں؟ جی اس تیاری میں ہمیں مشکلات تو آئی کہ ہم رات گئے تک یہ تیاری کرتے رہے، اس میں زیادہ تر ورنٹیئرز ہیں جو تیاری کرتے رہے میرے ساتھ، اور یہ پوری ٹیم ہے میری، ان کو ہم نے رات 2-3 بجے تک تیار کیا، اور ملی نغمے تیار کیے، ٹیبلوز تیار کیے۔ مشکلات تو آئی لیکن جذبہ اس وجہ سے بلند ہے کہ ہم نے ہر صورت میں اس پاکستان کا نعرہ لگانا ہے، اس پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے، اس پاکستان کی حفاظت کرنی ہے، اور ہم نے یہی قسم کھائی ہوئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔ ناظرین، سول ڈیفینس کے ایک اور ہمارے ساتھ کارکن جان باز اپنا طلحہ موجود ہے، تو ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ جو سول ڈیفینس میں جو ان کی ڈیوٹی ہے، ان کی ذمہ داری ہے، وہ کیا ہے، اور آزادی کیا ہے، آزادی کے مہینے کیا ہیں؟ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی طلحہ صاحب، کیا کہیں گے آزادی کے بارے میں، اور جو آپ کی ذمہ داری ہیں سول ڈیفینس کی طرف سے، کیا ایکسپیرینس حاصل کر رہے ہیں آپ؟ الحمدللہ ایکسپیرینس تو یہ ہے کہ مشکلات میں سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے، جیسے آپ کو یہ کہہ لیں، ہمارے بہت سارے کام ریسکیو بھی ہے، جیسے ہم کوئی روڈ پہ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے ہم اس کو بھی لے کے چلتے ہیں، پھر ہم سیلاب آ گیا اس کو بھی ساتھ لے کے چلتے ہیں، پھر اس طرح ہمارے ساتھ بہت سارے کام ہیں، ڈسپینسیز ہوگی، پھر فوڈ کے ہو گئے، اس طرح ہمارے بہت سارے کام ہیں جس کو ہم ساتھ لے کے چلتے ہیں، میرے ولنٹیئرز ہیں ساتھ کھڑے ہوئے کافی سارے، ہم بہت مشکل سے، بعض وقت مشکل بھی آ جاتی ہیں، لیکن یہ جذبہ ہمارا بہت جو ہے نا وہ ہائی اپروچ ہوتا ہے کہ ہم جو کبھی جو ہیں جو کہ نہیں ہیں۔ مشکل کیا آتی ہیں؟ یہی تو مشکلات، ہم ولنٹیئرز ہیں، بعض وقت کبھی لڑکے یونیفارمز وغیرہ کی وجہ سے، کبھی کوئی چیز کی وجہ سے نہیں جو ہے نا وہ، لیکن وہ ہے کہ ہم ان کو ارینج کر کے دیتے ہیں، ہم جیسے سینئرز ہیں ہمارا کام ہے، ہم اسی لیے انسٹرکٹر ہیں، ہم ان کے ساتھ لے کے چلتے ہیں جونیئرس کو، کبھی ان کو جو ہے نا ہم نے کہیں جگہ کسی جگہ بھی اکیلے نہیں چھوڑا ہم نے۔ یہ تو آپ کی ادارے کی پرابلم تھی، آپ کی ذاتی پرابلم تھی، لیکن جو پاکستانی آپ کو ٹینشن دیتے ہیں، پاکستانی لڑکے جو ٹینشن دیتے ہیں، آزادی کا موقع ہے، بالکل آزاد پاکستان سے ہمیں کوئی ٹینشن پریشانی نہیں ہے، پاکستان کی بات نہیں کر رہا میں، ان جوانوں کی بات کر رہا ہوں جو قانون کی خلاف ورزی جی وہ تو غلط کرتے ہیں، وہ تو بہت غلط کرتے ہیں، جیسے ہم اللہ کے جو ہے نا یہ قانون کی جو ہے نا خلاف ورزیاں کرتے ہیں، یہ بہتر نہیں، اچھا نہیں ہے، ملک کو اس کے ساتھ نقصان ہوتے ہیں کافی سارے۔ کیا پیغام ہے؟
تو ایسے جو ہے نا کو یہی جو ہے نا پیغام بھیجتے ہیں کہ جو ہے نا کبھی ایسا نہیں کرنا چاہیے، ایسے اپنی جان کا نقصان ہوتا ہے، آپ گرتے ہیں آپ کو چوٹ لگتی ہے، پھر اس میں کیا ہوتا ہے، اس کے بعد آپ کے ماں باپ کو جو ہے نا وہ اس کو فیس کرنا پڑتا ہے، تو اس لیے میں یہ کہوں گا پھر ایک پاکستان کا نعرہ لگوا دیں، پاکستان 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 کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا، بہت شکریہ، تھینک یو سر۔ ناظرین آپ نے دیکھا کہ ہمارے جو سول ڈیفینس کے جوان تھے، افسران تھے اور ان کی جو فیملی تھی، انہوں نے پاکستان کا 77واں یوم آزادی قومی جذبے کے ساتھ منایا، اور یہی قومی جذبہ ہر پاکستانی کے اندر ہونا چاہیے کہ وہ اپنے وطن کی محبت کو کبھی اگنور نہ کرے بلکہ پھیلائے، کیونکہ جو پاکستان کے بانی تھے قائد اعظم محمد علی جناح، ان کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ نے ملک کی تعمیر اور ترقی کے لیے کام کرنا ہے اور ایک دوسرے کا احترام کرنا ہے اور برابری کی بنیاد پر ایک دوسرے سے اچھا سلوک، اچھا برتاؤ کرنا ہے اور محبت کو پھیلانا ہے۔ 77واں یوم آزادی تمام پاکستان کو مبارک، پھر کسی اور کنٹینٹ کے ساتھ ملیں گے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔